مولانا ابوالکلام آزاد کی یوم پیدائش کے موقع پر گاندھی بھون میں جمعہ کے روز عصر حاضر میں مولانا آزاد کی معنویت کے عنوان سے ایک تقریب منعقد کی گئی۔ اس تقریب میں اسکالرز، طالبات اور سیاسی قائدین نے شرکت کی۔ تقریب میں اسکالرز و دیگر نے مولانا ابوالکلام آزاد کی طرز زندگی اور ان کی ملک و مسلمانوں کے لیے جدوجہد پر تفصیلی روشنی ڈالی۔ اس موقع پر کانگریس قائد عظمیٰ شاکر، پروفیسر تنظیم تحفظ اردو کے صدر عارف الدین، ڈاکٹر حمیدہ تسنیم و دیگر بھی موجود تھے۔ آج ہم مولانا ابوالکلام آزاد کا یاد منا رہے ہیں، یہاں جمع ہوئے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ عصر حاضر میں مولانا آزاد، ابوالکلام آزاد کو اگر ان کی ماہر تعلیم کی حیثیت سے ہم انہیں جانتے ہیں، اگر ان کی تعلیمات پر غور کریں تو آج کے جو تقاضے ہیں، جو ہمیں مسلمانوں کے لیے خاص طور سے مائنارٹیز کے جو تقاضے ہیں، ان تقاضوں کے حساب سے اگر ہم سوچیں تو سب سے اہم بات یہ سامنے آتی ہے کہ ہمارے پاس، یعنی مائنارٹیز کے پاس، مسلمانوں کے پاس تعلیم کی کمی ہے۔ سب سے زیادہ تعلیم کی اہمیت جتائی جانی چاہیے، کیونکہ تعلیم ہی ہمیں ایک تو ہمیں یکجہتی سکھاتی ہے اور پھر بہت ساری دوسری جو مختلف ضرورتیں ہیں ہم کو ہندوستان میں رہنے کے لیے، یہاں کے ماحول میں ہم کو سروائیو کرنے کے لیے، کیونکہ آپ کا دن منا رہے ہیں، ان کی جو بھی قربانیاں اور جو بھی وہ ہندوستان کے لیے کرے، عوام کے لیے کرے، مائنورٹی کے لیے کرے، انہوں نے یہی ایک بات بولی کہ اگر آزادی چاہیے یا ہندو مسلم سائی کا اچھی بھائی چارہ چاہیے، ہندو مسلم سائی کا بھائی چارہ چاہیے۔ اگر ہم دیکھیں گے ان کی زندگی کی اور وہ اپنی زندگی کو کیسے لے چلے تھے، آج کل کا جو دور ہے، اگر آپ دیکھیں گے ہندوستان کس دشا میں جا رہا ہے، کبھی گو رکشک، کبھی لو جہاد، کس کس چیز پہ ڈیمونیٹائزیشن ہے، پھر جی ایس ٹی ہے، یہ سب چیزیں جو ہیں آج کل کی جو بھی ہے فتنہ انگیز، جو آر ایس ایس کی سوچ والے ہیں، کٹر سوچ والے ہیں، جن کو آپسی بھائی